تربت میں قتل کیے جانے والے پانچوں افراد کی لاشیں لاہور پہنچا دی گئیں، جہاں ان کو ایمبولنسز میں آبائی علاقے گجرات روانہ کر دیا گیا ہے۔ یورپ جانے کی کوشش میں بلوچستان کے علاقے تربت میں قتل کیے جانے والے پانچ افراد کی لاشیں کراچی سے طیارے کے ذریعے لاہور پہنچا دی گئیں، جنہیں صوبائی وزیر رانا مشہود نے لاہور ایئرپورٹ پر وصول کیا۔ قتل کیے جانے والے افراد میں عثمان قادر، دانش علی، بدر منیر، قاسم اور ثاقب شامل ہیں، جنہیں دہشت گردوں نے فائرنگ کر کے قتل کیا تھا۔ پانچوں افراد کا تعلق گجرات سے ہے۔ لاشوں کو ایمبولنسز کے ذریعے آبائی علاقوں کے لیے روانہ کر دیا گیا۔ واضح رہے کہ گزشتہ روز تربت سے پانچ لاشیں برآمد ہوئی تھیں۔ ہلاک ہونے والے افراد کا تعلق صوبہ پنجاب کے علاقے گجرات سے تھا، اور یہ افراد بلوچستان کے ذریعے روزگار کے حصول کے لیے بیرون ملک جانے کی کوشش کر رہے تھے۔ اس سے پہلے تربت ہی سے 15 لاشیں برآمد ہوئی تھیں، اور ان تمام افراد کا تعلق بھی پنجاب سے تھا۔ لوٹس لیک ٹاورز، اے گراؤنڈ بریکنگ اینڈیور بائی لوٹس پراپرٹیز۔ پاکستان میں پہلی مرتبہ حالات حاضرہ کے مختصر مگر جامع پروگرامز، خبروں، تبصروں کے علاوہ دیگر سماجی، تجارتی، ثقافتی، تفریحی، معلوماتی، مذہبی، تعلیمی، صحت اور بچوں کے پروگرامز صرف TNN TV پر۔